बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले आपको बताएंगे सिंध हाई कोर्ट का नायबज़द अफसरान से मुतालिक बड़ा हुक्म। सज़ा याफ्ता और जमानत पर रिहा तमाम सरकारी अफसरान को हटाने और मुस्तकबिल में भी ओहदों पर तैनात करने का हुक्म दे दिया गया। चीफ सेक्रेटरी को फैसले पर अमल दरामद करके रिपोर्ट जमा कराने की भी हिदायत जारी की गई। जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर ने रिमार्क्स दिए कि सज़ा याफ्ता अफसरान महकमों में क्या कुछ कर रहे हैं किसी को कोई एहसास नहीं है। महकमा पानी और सफाई में माहाना 4,20,61,000 रुपए की बेकायदगियों का इंकशाफ सामने आया है। डायरेक्टर जनरल ऑडिट लोकल कौंसिल सिंध की रिपोर्ट से वाटर बोर्ड में खलबली मच गई। रिपोर्ट के मुताबिक ये बेकायदगियाँ इनकम टैक्स, जनरल सेल टैक्स की अदायगियों में हुई हैं। ठेकों में हिस्सा लेने वालों के डिपॉजिट, हाउस रेंट बेकायदगियाँ सामने आई हैं, जबकि खदमात पर सेल्स टैक्स में ये बेकायदगियाँ की गई हैं। मज़कूरा तमाम मामलात को कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। गुलशन इकबाल टाउन NEA के 2 पंपिंग और फिल्टर प्लांट्स में बेकायदगियाँ की गई हैं। DG ऑडिट लोकल कौंसिल सिंध ने महकमा बल्दियात से बेकायदगियों में मुलव्वस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई करके रकम कौमी खजाने में जमा कराने की सिफारिशात की हैं। सिंध भर में डेंगू के वार बढ़ने लगे हैं। शहर कायद में भी 24 घंटों के दौरान मजीद 23 अफराद वायरस का शिकार हुए। माहिरीन ने शहरियों को एहतियात करने की हिदायत कर दी हैं। इरफान अब्बासी की रिपोर्ट। कोरोना के बाद डेंगू ने डेरे जमा लिए। शहर कायद समेत सूबे भर में 300 से तजावुज कर गए। शहर में एक दिन के दौरान मजीद 45 अफराद में मोहलिक वायरस की तस्दीक हो गई है, जिन्हें अस्पताल की डॉक्टर सदफ के मुताबिक रोजाना 15 से ज्यादा मरीज लाए जाते हैं, जिनमें अक्सरियत की हालत तशवीशनाक होती है। देखिए, जिन्ना अस्पताल में रोज़ाना तकरीबन 10 से 15 मरीज़ आते हैं डेंगू के, और उनमें से जो है 5 से 6 मरीज़ जो है वो हम लोग अस्पताल में दाखिल करते हैं। कॉम्प्लिकेशंस के साथ आते हैं, ब्लीडिंग के साथ आते हैं, तो उनको हम उनकी एडमिशन करते हैं जनरल वार्ड में, और फिर उनकी ट्रीटमेंट होती है। ट्रीटमेंट में यह है कि हाइड्रेशन होती है, प्लेटलेट सफ़ेद खून की कमी हो जाती है, तो उनको वो हम ट्रांसफ्यूज़ करते हैं और स्टेबलाइज करते हैं। यही डेंगू की ट्रीटमेंट है। शहर में रवा माह डेंगू से 4 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। डॉक्टर सदफ का मजीद कहना है कि शहरियों को डेंगू से बचाव के लिए एहतियात की हिदायत की है। एहतियात के लिए हमें ये करना होगा कि अस्पताल जो हमारे घरों के बाहर पानी नहीं रुकने देंगे, और बर्तनों को जो है घरों के अंदर जो बर्तनों में पानी जमा हुआ हो उसको हम लोग ढांक के रखेंगे, और कपड़े जो है वो फुल आस्तीन के पहने, प्लस मस्कीटो रिपेलेंट यूज करें। बारिशों के बाद शहर कायद समेत सूबे भर में मच्छरों की अफजाइश से डेंगू के मरीजों की तादाद में इजाफा देखा गया है, जिस पर सूबाई महकमा सेहत ने तमाम सरकारी अस्पतालों में खुसूसी इंतजाम के अहकाम दिए हैं। इरफान अब्बासी, सिटी 21। कराची में डेंगू के केसेस दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे हैं। इसकी क्या वजूहात है और किन एहतियाती तदाबीर की ज़रूरत है, इस बारे में CEO सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल डॉक्टर तौफीक ने क्या कहा है, आपको सुनवाते हैं। डेंगू इस वक्त बड़ी तेजी से फैल रहा है, खासतौर पे कराची में। हमारा जो बड़े शहरों में और कराची के अलावा और दूसरे बड़े शहरों में भी डेंगू आ रहा है। तो उसमें मेन वजूहत ये है कि इस मरतबा हमारा जो ये मानसून का सीजन है वो भी लंबा चला, जिसकी वजह से पानी हर जगह इकट्ठा रहा, और ज्यादा जब पानी इकट्ठा हो जाए तो ये जो मच्छर है ये इसी पानी में अफजाइश करता है, उसका लार्वा भी यहीं पैदा होता है, जिसकी वजह से इसकी तादाद बढ़ती जा रही है और लोग इसका ज्यादा शिकार हो रहे हैं। उसके अलावा मैं एडवाइस ये करूंगा कि मच्छर जो हुकूमत ने इस मरतबा स्प्रे भी नहीं किया, प्रॉपर स्प्रे जब शहर में हो जाएगा तो ये मच्छर कंट्रोल कर सकते हैं। तीसरा मसला ये है कि जो इस मरतबा जो अवेयरनेस कैंपेन है वो भी इतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी हर साल होती है, जिसमें लोगों को बताते हैं कि मच्छरदानी का इस्तेमाल करें, और शाम के टाइम पे मगरिब के वक्त खास तौर पर मच्छर काटता है तो बाहर निकलें तो पूरी आस्तीन के कपड़े पहने, ताकि कम अज कम बॉडी का एक्सपोजर हो, मच्छर कम अज कम जिस्म पे आप पे काट सके। अब्बास शहीद समेत KMC के तमाम तिब्बी मराकज़ के सरबराहान ने एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब से कोरोना के मरीजों के लिए खुसूसी फंड्स मांग लिए, तो दूसरी तरफ अब्बास शहीद अस्पताल का खुसूसी कोरोना वार्ड ख़त्म करने की इजाज़त भी मांग ली गई। खुसूसी मरासले के जरिए एडमिनिस्ट्रेटर कराची से कोरोना वार्ड्स के लिए 30 लाख रुपए की इजाफी ग्रांट की मंजूरी हासिल कर ली गई। एक तरफ ये तासुर दिया जा रहा है कि अस्पताल में कोरोना के मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है, इसलिए उनके इलाज के लिए फौरी तौर पर फंड की ज़रूरत है, जबकि दूसरी जानिब अब्बास शहीद अस्पताल का खुसूसी कोरोना वार्ड ख़त्म करने की इजाज़त भी मांगी जा रही है।
برطانیہ نے پاکستان میں لگائی جانے والی 3 اقسام کی کورونا ویکسین لگوانے والے مسافروں پر برطانیہ میں داخلے پر سیلف آئسولیشن کی شرط ختم کر دی۔ برطانوی حکومت نے پاکستان میں لگوائی گئی آسٹرازینیکا، ماڈرنا اور فائزر ویکسین لگوانے والے افراد پر برطانیہ میں داخلے پر سیلف آئسولیشن کی شرط ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستانی مسافروں کے لیے اس نئی برطانوی سفری پالیسی کا اطلاق 11 اکتوبر سے کیا جائے گا۔ سیلف آئسولیشن سے مستثنی ممالک آزادانہ نقل و حرکت کر سکیں گے۔ سندھ میں موسم سرما سے قبل ہی گیس بحران سر اٹھانے لگا ہے۔ سوئی سدرن گیس نے سندھ کے تمام سی این جی اسٹیشنز 72 گھنٹے کے لیے بند کر دیے ہیں۔ سی این جی اسٹیشنز ایک بار پھر 3 دن کے لیے بند ہونے سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پریشر کی کمی اور لوڈ مینجمنٹ، 3 دن کے لیے سی این جی اسٹیشن کی بندش سے شہری پریشان۔ شہر میں اسٹیشنز بند ہونے سے سی این جی پر چلنے والی گاڑیاں بھی چلنا بند ہو گئیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ آئے روز گیس کی بندش سے اذیت سے دوچار ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے شکوہ کیا، ایک تو گیس مہنگی، پھر نایاب بھی ہو گئی، جائیں تو جائیں کہاں۔ سی این جی والوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے، جب دل چاہے مرضی ہے بند کر دیتا ہے، جب مرضی ہے کھول لیتا ہے، جب دل چاہے ان کی ریٹ بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ غریب لوگ، ہم لوگ کیا کر کے کھائے، کیا کمائے، ہم لوگ رکشے لے کے نکلتا ہے تو آئے دن سی این جی بند پڑا رہتے ہیں۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ حکومت گیس کی فراہمی یقینی بنائے تاکہ عوام کی مشکلات کم ہو سکیں۔ کیمرہ مین فرحان احمد کے ساتھ محسن ٹالپور، سٹی 21۔ اور لیجنڈری اداکار عمر شریف کی رسم سوئم ان کی گلشن رہائش گاہ پر ادا کر دی گئی۔ اس موقع پر محفل میلاد کا بھی انعقاد کیا گیا، جبکہ مولانا بشیر فاروقی نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں بھی کروائیں۔ عمر شریف کا سوئم ان کی رہائش گاہ پر منعقد کیا گیا، جس میں سیاسی، سماجی اور فنون لطیفہ سے وابستہ اہم شخصیات نے شرکت کی۔ سوئم میں شرکت کے موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی اور ایم کیو ایم رہنما خواجہ اظہار الحسن نے کہا کہ عمر شریف کی کمی کو کبھی پورا نہیں کیا جا سکتا۔ عمر شریف کے خواب ہسپتال ماں پورا کرنے میں جو ممکن ہوا تعاون کریں گے۔ میں سندھ گورنمنٹ کی جانب سے ایک مرتبہ پھر یقین دلاتا ہوں کہ جس انداز میں، جس طرح سے یہ ہمیں استعمال کرنا چاہیں گے، ہماری مدد چاہیں گے، ہم ہر وقت حاضر ہیں، اور عمر شریف صاحب کے نام سے کوئی ایک ادارہ منسوب کریں گے، جس ادارے میں بچے آئیں، تربیت حاصل کریں۔ ہم وہ کر سکتے ہیں کہ کس حوالے سے ہو سکتا ہے وہ تربیت حاصل کریں۔ عمر شریف ایک ہی تھا، عمر شریف ایک ہی ہیں، عمر شریف ایک ہی رہیں گے، اور خاص طور پر فن کی دنیا سے وابستہ بہت سالوں سے، کیونکہ ہمارا عمر بھائی سے واسطہ ہے، ان سب کے لیے بہت زیادہ دکھ اور بہت زیادہ نقصان اگر ہوا ہے تو وہ فن سے وابستہ، میڈیا سے وابستہ لوگوں کا سب سے بڑا نقصان ہوا ہے، جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا، ان کی فیملی کا، ان کے بچوں کا، ان کے اہل خانہ کا۔ سوئم میں شریک لیجنڈ اداکار جاوید شیخ اور اسماعیل تارا کا کہنا تھا، عمر سے ہمارا ساتھ 35 سال کا ہے اور وہ اپنے فن سے ہمیشہ زندہ رہے گا۔ وہ ہمارے دل میں اور انشاءاللہ ہمارے دل میں رہیں گے۔ ان کی باتیں، ان کا مذاق، ان کی ساری پرفارمنس وہ کبھی بھلائی نہیں جا سکتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں، خاص طور پاکستان میں، ان کو بڑے ایوارڈ ملے، لیکن جو قوم نے ان کو ایوارڈ دیا نا، وہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ ان کی وفات سے 1 ہفتہ پہلے میں گیا تھا تو مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے، تو وہ ابھی بھی ان کی باتیں، یادیں وہ ذہن میں آتی ہیں، بہت مس کرتے ہیں، بہت مس کرتے ہیں۔ دوسری جانب عمر شریف کے رسم سوئم کے موقع پر محفل میلاد کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں نعت خوانی کی گئی، جبکہ سرپرست سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ مولانا بشیر فاروقی نے مرحوم کی درجات بلندی کے لیے دعائے مغفرت بھی کی۔ سلام گھڑیوں کے ساتھ تیری بارگاہ میں دعا کہ اتنا سارا ڈھیر و ڈھیر یہ سارے ثواب جو جمع ہوا ہے اس کی بارگاہ میں قبول فرما۔ دعا کے بعد عمر شریف کے بیٹے جواد عمر نے والد کو اعزاز کے ساتھ رخصت کرنے پر سندھ حکومت سمیت متعلقہ اداروں کا شکریہ بھی ادا کیا۔ انہوں نے والد کے ماں ہسپتال کو مکمل کرنے کا خواب پورا کرنے کا بھی عزم کیا۔ کیمرہ مین محمد اجمل کے ساتھ راہل بیگ، سٹی 21۔ اور کامیڈی کنگ عمر شریف کے رسم قل کے موقع پر شوبز شخصیات کی بڑی تعداد ان کی رہائش گاہ پہنچی اور نامور کامیڈین کو خراج عقیدت بھی پیش کیا۔
पाकिस्तान की तारीख के कामयाब तरीन कॉमेडियन उमर शरीफ का सोयम उनकी रिहाइश गाह गुलशन इकबाल में हुआ, जिसमें फनकार बरादरी की बड़ी तादाद मौजूद थी। नामवर अदाकार मुस्तफा कुरैशी ने कहा कि उन्होंने उमर शरीफ के साथ कई फिल्मों में काम किया। कराची में जब हालात खराब थे तो उनके असरार पर स्टेज शो में परफॉर्म किया, जिसे अवाम ने बेहद सराहा। उमर शरीफ ने दरअसल अपनी जिंदगी अल्लाह के बंदों की खिदमत करने में वक्फ की हुई थी। उसने अपने तंजो मिजाह के जरिए अल्लाह के बंदों को खुशियाँ दी, मुरझाए हुए चेहरों पर हंसियाँ दी, राहतें दी। अदाकार, हिदायतकार और राइटर जुल्करनैन हैदर ने कहा कि उन्होंने अपने कैरियर का आगाज उमर शरीफ के साथ किया। उन्होंने उमर शरीफ के साथ भी ड्रामों में काम किया। हमारा तकरीबन 50 साल का साथ रहा। फनी कैरियर हमने साथ ही शुरू किया, वो भी छोटा सा था, मैं भी छोटा सा था। तो उमर शरीफ साहब के तकरीबन ड्रामों में मैंने काम किया। फिर उमर शरीफ साहब का, मैं भी लाहौर शिफ्ट हो गया था, वो भी शिफ्ट हो गए थे। फिर उन्होंने अपना थिएटर लिया, तो थिएटर जब तक उनके पास रहा तो कोई ऐसा ड्रामा नहीं है जो हमने नहीं। लेजेंडरी अदाकार उमर शरीफ के रस्म कुल में न सिर्फ शोबिस शख्सियात बल्कि अवाम की भी बड़ी तादाद मौजूद थी। गुज़िश्ता एक माह में उमर शरीफ की बीमारी से लेकर इंतकाल, फिर नमाज़े जनाजा से लेकर तदफीन और रस्म कुल तक अवाम ने अपने महबूब फनकार को जो खराज अकीदत पेश किया वो यकीनन इसके मुस्तहिक थे। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ वाजिद रदस्वानी, सिटी 21। बंदा चला गया, यादें छोड़ गया। इलाज के लिए वतन से रवानगी और इंतकाल के बाद तदफीन और अब सोयम तक महज 11 ही दिन लग गए। मौत के बाद कॉमेडी किंग को गुस्ल देने वाले अली अमजद का कहना है कि गुस्ल देते वक्त उमर शरीफ की बेनूर आंखों से 2 आंसू ढलके। उमर भाई जब मैं उनको गुस्ल देने गया, मैं एक बात बताना चाहूँगा कि उमर भाई मतलब थोड़ा सा उनकी आंख से आंसू आ रहे थे, तो मैंने उमर भाई आपने रोना नहीं है, तो उमर भाई उसको दोबारा फिर रोए नहीं। बेवा जरीन गजल की रिहाइश गाह पर उमर शरीफ के सोयम में भी पुरसितारों का हुजूम रहा। मरहूम के साथ 2019 में शिकागो में आखिरी स्टेज परफॉर्मेंस में उनके साथ काम करने वाले आर्टिस्ट इरफान अली और अली हसन भी मकबूम नजर आए। आखिरी जो उमर भाई का शो आखिरी शो था उसमें भी हम दोनों थे, तो हमारे उस्ताद थे। और आप यकीन करें, मैं रात को ही सोच रहा था कि अब ये अच्छी अच्छी बातें हम किससे करेंगे और हमें मारेगा कौन, हमें डांटेगा कौन। हम दोनों बिल्कुल एक फैमिली मेंबर की तरह, तो उनको एक तरह से हमने एक बाप पाया, एक उस्ताद की हैसियत से अपने को हम दोनों को बिल्कुल अपनी औलादों की तरह प्यार करते थे, सिखाते थे, डांटते थे, मोहब्बत करते थे, प्यार करते थे, मजाक करते थे। इतना मतलब सब कुछ याद आ रहा है, आप यकीन करें कि यकीन ही नहीं आ रहा कि उमर भाई हमारे को सबको छोड़कर चले गए। चाहने वालों का कहना है कि उमर शरीफ ने बरसगीर में मज़ा को नई जहद अता की। उनका खला कभी पुर नहीं हो सकेगा। वो एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। ज़ीशान अहमद, सिटी 21। सुन्नी तहरीक की जानिब से उनके मरकज़ पर माह रबीउल अव्वल के हवाले से परचम कुशाई की गई, जबकि इस मौके पर कारकुनान की बड़ी तादाद भी मौजूद है। मज़ीद जानेंगे अपने नुमाइंदे दानियाल सिद्दीकी से। जी दानियाल, आगाह कीजिए। जी हाँ, बिल्कुल माह रबीउल अव्वल के हवाले से कराची भर के अंदर जो है मिलाद का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ तकरीबात का एहतमाम जो है वो किया जा रहा है। इस वक्त सुन्नी तहरीक की जानिब से परचम कुशाई यहाँ पर की गई है। इस वक्त हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे दरमियान सरबराह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक सरबत अयाज कादरी साहब मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सरबत साहब, बताइएगा किस किस्म की सरगर्मियाँ इस महीने के अंदर आप पढ़ने जा रहे हैं और इस हवाले से इंतज़ामिया आपसे किस तरह ताउन कर रही है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वरफ़अना लका ज़िक्रक, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यकीनन इससे आज आपके तबस्सुस से सबसे पहले तो मैं तमाम आलम इस्लाम को इस चाँद मुबारक, रबीउल शरीफ मुबारक, ये बरकत वाला रहमत वाला महीना मुबारक हो, जिसमें रहमतुल्लिल आलमीन दुनिया में तशरीफ़ लाए, दुनिया के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए। और वो सबसे बड़ी बात है वो रहमतुल्लिल आलमीन थे, मुस्लिमीन नहीं थे, तमाम जहाँ के लिए रहमतुल्लिल आलमीन थे। मैं समझता हूँ उनके पैगाम को आम करने की आज ज़रूरत है, जो दुनिया में मज़लूम मुसलमानों के साथ कश्मीर और दुनिया दीगर जहाँ हो रहा है और पाकिस्तान में भी। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे मौके पर हम सब आज अहद करें, रियासत भी अहद करे, हुकूमत भी अहद करे कि इंशाअल्लाह ताला इस पाकिस्तान के अंदर आका का निज़ाम लेकर आएंगे, मोहब्बत का, प्यार का, रवादारी, बर्दाश्त, सब्र। यकीनन इसकी आज तरबियत की ज़रूरत है, तो उस निज़ाम की ज़रूरत है, उस साहिब कुरान की ज़रूरत है, जिनके सदक़े से हमें पाकिस्तान मिला। ये नेमत है पाकिस्तान की। मैं समझता हूँ कि हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि इसके लिए अपने घरों को सजाएं, झंडियाँ लगाएं। और पाकिस्तान सुन्नी तहरीक पूरे पाकिस्तान में
ریلیاں، کانفرنس، سیمینار کا اہتمام کر رہے ہیں، اور بالخصوص کیونکہ آج کل ایک حساس ایشو چل رہا ہے تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد، ہم نے اپنے تمام پروگرام، ریلیاں، سیمینار کو اس نام سے منسوب کیا ہے اور عہد کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی عہد بھی کریں گے 11 کو بھی 12 کو کہ اس مہینے کو شاید شان طریقے سے منایا جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی آئین کے اندر جو چیز درج ہے آئین کی حفاظت کے لیے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ ملک کے حالات کہاں پر پہنچ گئے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دن کے صدقے سے اللہ اس پاکستان پر کرم فرما دے۔ بہت شکریہ۔ جی ہاں، سرور ایاز قادری صاحب کی آپ نے گفتگو سے ان کا یہی کہنا تھا کہ ماہ ربیع الاول جو ہے وہ محبت، امن کے فروغ کا جو ہے ماہ ہے۔ اس پورے ملک کے اندر سنی تحریک کی جانب سے شہر بھر دانیال صدیقی آگاہ کر رہے تھے۔ آپ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کو 17 اکتوبر کو مزار قائد کے جلسہ کرنے کی اجازت مل گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر ایسٹ نے پیپلز پارٹی کو جلسے کی اجازت دے دی ہے۔ نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے طلباء و طالبات کی جانب سے سائنسی نمائش کا انعقاد کیا گیا، جس میں نسر یونیورسٹی کے ڈائریکٹر سمیت اہم شخصیات نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر طلباء و طالبات نے جدید طرز کی مختلف چیزیں بنائیں جو لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی۔ ہمارا پروجیکٹ انٹیلیجنٹ ویل چیئر ہے، سو کہ نارملی جو لوگ ویل چیئر یوز کرتے ہیں وہ ہاتھ سے آپریٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد نئی ٹیکنالوجی آئی ہے جس میں الیکٹرک ویل چیئرز آئی ہیں اور وہ جوائسٹک سے آپریٹڈ ہوتا ہے۔ ایگریکلچر ڈرون ہے، یہ شوگر کین کے اندر اور رائس کے اندر اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کی فصل میں 5 فٹ کے بعد یا پانی لگنے کے بعد کوئی جا ہی نہیں سکتا، تو یہ 15 منٹ کے اندر 2 ایکڑ سپرے کر کے واپس آ جاتا ہے اور اس کی بیٹریز ریچارجیبل ہیں۔ سائنسی نمائش میں عقیل کریم ڈیڈی، معروف کرکٹر شاہد خان آفریدی اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی، جبکہ اس موقع پر ڈی جی رینجر سندھ افتخار چودھری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ شوکت خانم اسپتال کی جانب سے ملک بھر میں جاری بریسٹ کینسر سے آگہی مہم کے تحت مزار قائد کو گلابی روشنیوں سے سجا دیا گیا۔ سی ای او ڈاکٹر محمد عاصم یوسف نے مہم کا آغاز کیا۔ تفصیلات جنید فیروز کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں بریسٹ کینسر سے آگاہی مہم کا آغاز مزار قائد سے کیا گیا۔ مزار قائد 3 دن تک گلابی روشنیوں سے سجا رہے گا۔ اس موقع پر شوکت خانم اسپتال کے سی ای او ڈاکٹر محمد عاصم یوسف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال اکتوبر میں بریسٹ کینسر کی بروقت تشخیص کے بارے میں آگاہی کے لیے ایک بھرپور مہم چلائی جاتی ہے۔ اس مہم کا دائرہ کار کو مزید بڑھاتے ہوئے اہم قومی عمارات کو گلابی روشنیوں سے مزین کرنے کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ اسی کا ایک حصہ ہے کہ ہم پاکستان میں شوکت خانم نے کچھ سالوں سے یہ شروع کیا ہے کہ ہم امپورٹنٹ جو بلڈنگز ہیں، قائد اعظم کا مزار، پریزیڈنسی اسلام آباد میں، مینار پاکستان لاہور میں، ان بلڈنگز کو ایلیومینیٹ کرتے ہیں ان پنک، تاکہ ہم اس کی اویئرنیس بڑھائیں بریسٹ کینسر کے بارے میں، تاکہ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں اس بیماری سے بچ سکیں، اور اگر ان کو یہ بیماری ہو تو اس کی جلد تشخیص ہو سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ شوکت خانم اسپتال کی جانب سے گزشتہ 25 سالوں سے چھاتی کے سرطان کے حوالے سے نہ صرف آگاہی مہم چلائی جا رہی ہے بلکہ اس مرض کا شکار ہزاروں خواتین کا کامیاب علاج بھی کیا جا چکا ہے۔ شوکت خانم میں پچھلے 27 سال سے ہم لاہور میں، اور 2015 سے جب سے پشاور میں ہمارا دوسرا ہسپتال کھلا، تقریباً 50% جو خواتین ہوتی ہیں ان کا بریسٹ کینسر کا ہی ڈائگنوسس ہوتا ہے، اور 75% ہمارے مریض جو ہیں ان کا ہم کمپلیٹلی فری علاج کرتے ہیں، جو لوگ ہمیں زکوٰۃ اور عطیات دیتے ہیں اس کے ذریعے۔ ڈاکٹر عاصم کا مزید کہنا تھا کہ بریسٹ کینسر کے اس حساس موضوع پر آگاہی پھیلانے میں میڈیا نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ اب بھی اس حوالے سے مزید کام کی ضرورت ہے تاکہ جان بچانے کا یہ اہم پیغام پاکستان کے ہر شہر اور گاؤں تک پہنچ جائے۔ کیمرہ مین دانیال سید کے ساتھ جنید فیروز، سٹی 21۔ کورونا وبا کے باعث جان سے جانے والے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو منفرد انداز میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر طالب علموں نے آرکیٹیکچر سے ڈیزائن کے ذریعے فرنٹ لائن ورکرز کی خدمات کو سراہا۔ محسن تالپور کی رپورٹ۔ عالمی وبا کے دنوں میں وطن عزیز کے لیے فرنٹ لائن سولجرز کو ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ قوم کے ان ہیروز کی خدمات کو یاد کرنے کے لیے انڈس ویلی اسکول آف آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر میں کے ایم سی اور ڈاکٹر سعد نیاز کے تعاون سے تقریب منعقد کی گئی، جس میں طلباء نے مختلف نوعیت کے آرکیٹیکچرز کے ڈیزائن پیش کیے۔ آئی وی ایس میں سے 20 ٹیموں نے قوم کے ہیروز کی خدمت کو منفرد انداز سے سراہا، جس میں سے ٹیم نمبر 7 نے فتح سمیٹی۔ اس موقع پر طلباء بھی ڈاکٹرز کی کارکردگی کی تعریف کرتے دکھائی دیے۔ مین جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ ہم اس چورنگی پہ کچھ اس طرح کا بنائے جو گزرنے والے لوگوں
اٹریکٹ ہوں جس کی طرف، اور وہ اس چیز کو یاد رکھیں کہ یار یہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے لیے ہمارے بیٹرمنٹ کے لیے کام کیا. It like covered the element of respect and a message for the community کہ community اس حساب سے دیکھے کہ ہمارے فرنٹ لائنز نے ہمارے لیے کتنا کچھ کیا ہے. اس پروجیکٹ کا نام جو ہے والز آف سالیٹیوڈ ہے، اور جو ہماری دیواریں ہیں اس کی ہر ایک اینٹ پہ ایک ہیلتھ لائن ورکر کا نام لکھا ہوا ہے جنہوں نے کووڈ کی جنگ میں اپنی جان کھو دی ہے. کورونا کے باعث اب تک کئی ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. یہی وجہ ہے کہ طلباء نے اپنے ہیروز کو یاد رکھنے کے لیے یہ پروگرام منعقد کیا تاکہ ان کو خراج تحسین پیش کیا جا سکے. کیمرہ مین اطہر عباس کے ساتھ محسن ٹالپور، سٹی 21. اور پاکستان میں روئی 500 روپے فی من مہنگی ہو کر ملک کی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے. چیئرمین کاٹن جنرل فورمز کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں کپاس کی قیمتوں میں غیر معمولی تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے. اشرف خان کی رپورٹ. عالمی مارکیٹ میں روئی کی قیمتوں میں زبردست تیزی. امریکہ میں دسمبر فیوچر کے سودے پچھلے 11 سال کی نئی بلند ترین سطح 112 سینٹ فی پاؤنڈ تک پہنچ گئے. پاکستان میں بھی فی من روئی 500 روپے مہنگی ہو گئی. روئی کے فی من سودے ملکی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح 15,000 روپے پر پہنچ گئی. کاٹن جنرل فورم کے چیئرمین احسان الحق کا کہنا ہے کہ چین کی امریکہ سے روئی کی ریکارڈ خریداری ہوئی ہے اور بھارت میں کپاس کی فصل توقعات سے بہت کم ہوئی ہے، جس کے سبب دنیا بھر میں کپاس کی قیمتوں میں غیر معمولی تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے. پاکستان میں روئی کی قیمتیں اس وقت 15,000 روپے فی من تک پہنچ گئی ہیں، جو ملک کی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح ہے. اس سے پہلے 2010-11 میں پاکستان میں روئی کی قیمتیں 14,500 سے 15,000 روپے تک پہنچی تھی. تیزی کی بڑی وجہ چین کی جانب سے امریکہ سے روئی کی ریکارڈ خریداری اور بھارت میں کپاس کی فصل کو سننے کی وجہ سے غیر معمولی نقصان پہنچا ہے. اس کی وجہ سے پاکستان سمیت دنیا بھر میں روئی کی قیمتوں میں تیزی کا رجحان سامنے آیا ہے. چیئرمین کاٹن جنرل فورم احسان الحق نے کہا کہ پاکستان میں رواں سال روئی کی 1 کروڑ بیلز کی متوقع پیداوار کے باعث GDP گروتھ میں بھی بڑا اضافہ متوقع ہے.